नाजरीन सामीन, अब मैं शाहिद कादियानी साहब ने जो सवाल उठाए उन चार हदीसों पर के जिन पर हमने गुफ्तगू पहले कर चुके, साहब का वीडियोस देख लीजिएगा। साथी जो हमें पहली बार ज्वाइन कर रहे हैं, तो वो ऊपर जो ऑडियोज ने मैंने कॉपी कर दिया, यहाँ पर उनका जवाब अब मैं इनको प्ले करूँगा, आप सिर्फ ये सुनिए। यहाँ मैंने मैसेज लगा दिया, मैं शाहिद कादियानी डिबेटर अमेरिका साहब की तकरीर और एतराज़ का जवाब देने के लिए ग्रुप क्लोज कर रहा हूँ, ताकि इनके एक एक बात का जवाब दिया जाए। इसके बाद ग्रुप को ओपन कर दिया जाएगा। जवाब सुनिए, क्योंकि ये फिर क्या करते हैं, जब जवाब देने लगे ना तो ये तरह तरह की कॉपी पेस्टिंग और बेहुदा हरकतें शुरू कर देते हैं ताकि जवाब ना दिया जा सके इनको। अब सुनिए आप इनके इनके एतराज़ और उस पर फिर मेरा जवाब। सलमान बरेलवी, ये तुमने इस हदीस में जो बनी असगर का लिखा है वो रूमी कैसे हो गए? उसको ब्रैकेट में तुमने रूमियों लिख दिया है, तो ये कैसे साबित होगा कि बनी असगर रूमी है या रूमी जो हैं वही बनी असगर हैं? अपनी तरफ से बीच में ब्रैकेट में इजाफा कर दिया रूमियों का। ये सलमान बरेलवी, बात ये है, तुम जैसे जो नाम नहाद मुसलमान है ना, वो ईसाइयों के थल्ले लगे हुए हैं, थल्ले, समझे? जिन हदीसों का हवाला तुम दे रहे हो वो हदीसें तो कब की पूरी हो चुकी हुई। क्योंकि अगर फ़र्ज़ करो, मैं एक बात कर रहा हूँ, जिस हदीस में तुमने कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं उनके घोड़ों के नाम भी जानता हूँ और शाहसवारों के नाम भी जानता हूँ, भाई अकल से पैदल कोई पता नहीं क्या इंसान है तू। आजकल के ज़माने में घोड़े कहाँ इस्तेमाल होते हैं भाई? ये वो जंग थी जो उसी दौर में हो चुकी है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दौर में, समझे? मैं तुम्हें इसका भेजूंगा लिंक वगैरह, ताकि तुम्हारी तारीख जो है ना, ज़रा हिस्ट्री वो सही हो जाए। तुम ये लोगों को क्या बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हो? दरअसल बात यह है कि तुम हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी जो हैं उनकी दुश्मनी में ईसाइयों के थल्ले लगे हुए हो, कि जिनको मुसलमानों ने बुरी तरह रूम में हराया भी था, शिकस्तें दी थी, वो तुम कह रहे हो कि वो कोई शिकस्त नहीं दी गई रूमियों को। मैं तुम्हें अब क्या कहूँ इस बात के बारे में। मैं तुमसे इस सिलसिले में बात करूँगा। पहले तुम ये बताओ कि आजकल के दौर में घोड़े कैसे, घुड़सवार कैसे हिस्सा ले सकते हैं जंग में? पागल तो नहीं है तुम? दूसरों को भी बेवकूफ़ बना रहे हो। सिर्फ हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की दुश्मनी में तुम लोग ये कर रहे हो, और ईसाइयों के थल्ले लगे हो कि जी ईसाइयों को तो अभी तक रूमियों को तो अभी तक मतलब शिकस्त ही नहीं दी गई, वो तो अभी देनी है या फलाना। पागल आदमी। आप मेम्बरान ने देखा कि शायद कादियानी साहब आए और उन्होंने गुफ्तगू की, लेकिन जो चार हदीसें हमने पेश की और जिससे हमने अपनी बात और मौक़िफ़ साबित किया, उस पर कोई एतराज़ नहीं किया इन्होंने। शायद कादियानी साहब ने जो बात की उस पर तो मैं जवाब देता हूँ, लेकिन मैं फ़कत ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि रोम के साथ जो जंग है, उस जंग की जो निशानियां बयान हुई हैं, जो मखसूस निशानियां बयान हुई हैं जिससे तयन किया जाए कि वो जंग कौन सी है, वो जो हमने हदीस पाक से बयान कर दिया, उस पर इनके पास कोई जवाब नहीं था। और अब हम चलते हैं उनकी गुफ्तगू की तरफ, आप सुन लें और फिर जो है मैं हदीसें पेश करके तो मैं जो है इनके जो आज के एतराज़ात हैं उनका जवाब देता हूँ। जी तो सामीन, शायद कादियानी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, जो आज उन्होंने की, जो आज से पहले की, वो भी आपने सुनी। मैं आपको सिर्फ चंद बातें पिन पॉइंट करके तो फिर मैं जवाब की तरफ आता हूँ, जो आज उन्होंने गुफ्तगू की उस पर। पहले उनकी मैं ऑडियो आपको सुनाता हूँ। याद रहे कि मैंने हदीस पाक में बनी असफर का जिसमें जिक्र है
اور 80 جھنڈوں تلے ان کا آنا اور مسلمانوں کے خلاف لڑائی کرنا اور پھر جو ہے عہد شکنی کر کے اس کے بعد لڑائی کرنا اور پھر مسلمانوں کا ان کے خلاف لڑائی کرنا، 3 دن تک لڑائی کا جاری رہنا، چوتھے دن جو ہے مسلمانوں کا پھر جو ہے ان پر حملہ بولنا، اور وہ پوری تفصیل میں نے حدیث میں بیان کر دی ہے. 4 حدیثیں میں نے پیش کی ہیں، جن میں کہ وہ روم کی لڑائی جس میں حدیث کا ذکر ہے کہ روم کی لڑائی کے بعد جو ہے مسیح دجال کا عروج ہوگا، تو وہ روم کی لڑائی وہ بنی اسفر کی کے ساتھ جو جنگ ہوگی، جو 80 جھنڈوں تلے فوج لے کر آئیں گے، 9,60,000 فوجی لے کر آئیں گے، اور وہ 3 دن تک جو بھی لشکر میدان میں جائیں گے وہ تباہ ہو جائیں گے. چوتھے دن مسلمان جو ہے پوری طرح ان پر بول دیں گے، حملہ کریں گے، اور پھر جو ہے اتنی شدت کی لڑائی ہوگی کہ پرندہ میدان کے اوپر سے گزر نہیں سکے گا، اور اگر کسی کے 100 بیٹے ہوں گے تو 99 جنگ میں وہ جو ہے وہ کام آ جائیں گے، یعنی کہ 99% اس لڑائی کا جو ہے ڈیتھ ریٹ ہوگا، اتنی شدت کی لڑائی ہوگی. تو وہ میں نے ساری باتیں ثابت کی، اور اس کے بعد جو ہے دجال کا عروج ہوگا. اس پر پہلے انہوں نے جو اعتراض کیا تھا وہ آپ سن لیں، اور پھر جو ہے اپنے ہی اعتراض کو خود ہی رد کر دیا. یعنی کہ وہ رومیوں کے ساتھ جو جنگ ہوگی، بنی اسفر جن کو کہا گیا اور رومی کہا گیا، تو انہوں نے کہا کہ بنی اسفر سے رومی کیسے مراد ہے، تو پھر خود ہی اپنی بات کی تردید بھی کر دی. یہ ذرا سن لیں. سلمان بریلوی، یہ تم نے اس حدیث میں جو بنی اصغر کا لکھا ہے وہ رومی کیسے ہو گئے؟ اس کو بریکٹ میں تم نے رومیوں لکھ دیا ہے، تو یہ کیسے ثابت ہوگا کہ بنی اصغر رومی ہیں یا رومی جو ہیں وہی بنی اصغر ہیں؟ اپنی طرف سے بیچ میں بریکٹ میں اضافہ کر دیا رومیوں کا. اب آپ نے سنا کہ اپنی طرف سے اضافہ کر دیا، اور یہ اصل میں یہ بیسک جو علوم ہے نا تخریج کے، یہ ان کو بھی نہیں سمجھنے سے قاصر ہیں. اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ بنی اصغر، بنی اسفر کو بنی اصغر بنا دیا. اندازہ کر لیں، حدیث دیکھ کر پڑھی نہیں جا رہی، اور یہ ہمیں حدیث سمجھانے چلیں. بہرحال آگے چلتے ہیں. آگے دوسری آڈیو میں خود اپنی بات کی تردید کرتے ہیں. دیکھیے، سنیے. پہلے انہوں نے کیا کہا کہ بنی اسفر سے مراد رومی ہے ہی نہیں، یہ اعتراض انہوں نے اٹھایا. دوسری سن لیں. یہ سلمان بریلوی، بات یہ ہے، تم جیسے جو نام نہاد مسلمان ہیں نا، وہ عیسائیوں کے تھلے لگے ہوئے ہیں، تھلے، سمجھے؟ جن حدیثوں کا حوالہ تم دے رہے ہو وہ حدیثیں تو کب کی پوری ہو چکی ہوئی. کیونکہ اگر فرض کرو، میں ایک بات کر رہا ہوں، جس حدیث میں تم نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں ان کے گھوڑوں کے نام بھی جانتا ہوں اور شاہ سواروں کے نام بھی جانتا ہوں. بھائی، عقل سے پیدل کوئی پتہ نہیں کیا انسان ہے تو. آج کل کے زمانے میں گھوڑے کہاں استعمال ہوتے ہیں بھائی؟ یہ وہ جنگ تھی جو اسی دور میں ہو چکی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، سمجھے؟ میں تمہیں اس کا بھیجوں گا لنکس وغیرہ، تاکہ تمہاری تاریخ جو ہے نا، ذرا ہسٹری وہ صحیح ہو جائے. اب یہاں پر ذرا رکتے ہیں، یہ میری ہسٹری ٹھیک کرنے کو چلیں. یہ یرموک کی جنگ کے متعلق بات کر رہے ہیں، یہ میری ہسٹری ٹھیک کریں گے. یہ کہہ رہے ہیں یرموک کی جنگ جو ہے وہی رومیوں کے ساتھ جنگ ہے. اور پہلے کیا کہہ رہے تھے کہ بنی اسفر جو ہے اس سے مراد رومی ہے ہی نہیں. آپ نے سن لیا. دوسری بات انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان کے، یعنی کہ جو آخر الزمان قرب قیامت میں جنگ ہوگی، جو کہ جس کا میں نے ان حدیثوں میں جس کا ذکر ہے کہ اس کے بعد دجال کا عروج ہوگا، تو اس میں گھوڑوں سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ میں ان کے گھوڑوں کے نام بھی جانتا ہوں اور ان کے شاہ سواروں کے نام بھی جانتا ہوں. تو وہ آخر الزمان قرب قیامت میں جنگ جو ہے، یہ گھوڑوں کے اس میں جو ذکر ہے کہ گھوڑوں کے نام بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں جانتا ہوں، اور ان کے شاہ سواروں کے نام بھی جانتا ہوں. تو اس سے مراد جو یہ ان کا اعتراض یہ ہے کہ آخر الزمان قرب قیامت میں گھوڑوں سے جنگ نہیں ہوگی، تو اس لیے جو ہے اس سے مراد جو ہے یرموک کی لڑائی ہے.
جنگ یرموک ہے، اندازہ کر لیں۔ یہ تو میں بتاؤں گا نا کہ حدیث میں اس سے مراد کیا ہے، کیونکہ میں نے پہلے یہ بتایا تھا گروپ میں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرما دیا نا آخر زمان قرب قیامت میں، اس میں کسی قسم کی شک اور شبہ کی گنجائش سرکار نے چھوڑی کوئی نہیں ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں تھا کہ امت کے خلاف کون کون سے فتنے اٹھیں گے، جیسے مرزا غلام قادیانی صاحب نے فتنہ اٹھایا اور یہ قادیانیت کا فتنہ، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اعتراضات پر تمام تر جواب دے دیے۔ تو میں انشاءاللہ جو ہے وہ میں 2 روایتیں پیش کر کے تو میں سارا یہ مسئلہ جو ہے دوبارہ جو ہے یعنی کہ پروف تو ہو گیا، ثابت ہم نے کر دیا اپنا موقف، لیکن اس پر دوبارہ جو ہے ان کے اعتراضات جو بے بنیاد اعتراض ہیں ان پر جو ہے میں پھر جو ہے دوبارہ 2 اور روایتیں پیش کر کے تو موقف اپنا دوبارہ ثابت کر دوں گا۔